इसी माल से ये कब्र अंधेरा है, अंधेरा गड़ा है, अंधेरा घर है। बाहर की इलेक्ट्रिसिटी कब्र में तो कम नहीं आएगी। तो कब्र में अगर चिराग जलाना है तो क्या करना होगा? किसी घर का चिराग बुझ जाए तो उस घर में चिराग जला दो, वो चिराग तुम्हारी कब्र में जलेगा। क्या मतलब कि किसी घर का चिराग बुझ जाए, घर में कमाने वाला सिर्फ अकेला था, उसका हादिसे में इंतकाल हो गया, अब उस घर में अंधेरा हो गया, कोई कमाने वाला नहीं, कोई ज़रूरत पूरी करने वाला नहीं। तो उस घर में तुम एक चिराग जला दो, वहाँ तुम खाने पीने का इंतज़ाम कर दो, वहाँ तुम राहत का इंतज़ाम कर दो। तो गरीब के, मोहताज के घर में जो चिराग तुमने जलाया वो तुम्हारी कब्र में जलेगा। हशर का मैदान, हशर का मैदान सवा नेज़े पर सूरज है, ज़मीन जी तांबे की है, और फिर पसीना इतना निकल रहा है कि आदमी पसीने में डुबकियां लगा रहा है। उस वक्त पर कोई साया आदमी तलाश करेगा जहाँ पसीने से बचकर, इस धूप से बचकर कहीं साये में जगह मिल जाए, तो वहाँ साया है, और वो एक साया है, और वो अर्श का साया है। उस अर्श के साये में चले जाओगे तो ठंडक ही ठंडक है। लेकिन उस अर्श के साये में वहाँ नहीं जा सकते हम, यहाँ से रिजर्वेशन करा के जाना होगा, यहाँ से अर्श के साये की बुकिंग करा के जाना होगा। यहाँ बुकिंग कराओगे तो वहाँ सीट ऑटोमेटिक अवेलेबल रहेगी, और अगर आपने बुकिंग नहीं कराई तो वहाँ एंट्री नहीं होगी, दाखिला नहीं दिया जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि आप रेलवे स्टेशन पहुंच चुके हैं इसलिए फर्स्ट क्लास में चढ़ जाऊंगा, जी गले पे हाथ रख के ढकेल देगा टीटी बाहर। ये तो टीटी है, वो तो फरिश्ते हैं। तो इसलिए यहीं से रिजर्वेशन कराना होगा। क्या? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह जल्ल शानहू ने दुनिया में 7 अलग अलग काउंटर्स खोले हैं। आपको उसमें से किसी काउंटर पे जाके अपनी सीट रिजर्व करानी होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमामुन आदिलुन, इंसाफ पसंद जिम्मेदार, इंसाफ पसंद हाकिम नहीं फरमाया, इंसाफ पसंद जिम्मेदार। इंसाफ पसंद हाकिम हर आदमी नहीं बन सकता, कुर्सी पर हर आदमी बैठ नहीं सकता, लेकिन जिम्मेदार हर आदमी है। मैं जिम्मेदार हूँ, आप जिम्मेदार हैं, घर के जिम्मेदार हैं, बीवी के जिम्मेदार हैं, बच्चों के जिम्मेदार हैं, दुकान के जिम्मेदार हैं, कारोबार के जिम्मेदार हैं। अलग अलग जिम्मेदारियां हैं। जहाँ जिम्मेदारी है वहाँ इंसाफ का फैसला करें। आमतौर से घर में होता है, नौजवान दिन भर का कमा के थका थकाया हुआ घर पहुँचा, घर पहुँचते ही ये कमरे में घुसा, कमरे में दाखिल हुआ तो बीवी का चेहरा बदला हुआ है, बिल्कुल गुस्से में बैठी हुई है। आप पूछा क्या हो गया? कुछ बोलने तैयार नहीं है। ये पीछे पड़कर बड़ी मन्नत समाजत से कहा कि आखिर बोलो तो सही, क्या हुआ? तो बीवी फटी बम की तरह से, हुआ क्या? तेरी अम्मा के साथ रहने तैयार नहीं, मैं तुम्हारी माँ को नहीं बर्दाश्त कर सकती, अगर रहना है तो तुम तुम्हारी माँ जाके कहीं रहो, मैं यहाँ रहूँगी, नहीं तो मुझे ले जाके मैके छोड़ दो, तुम और तुम्हारी माँ यहाँ रहो। अब इस पर जी वो नौजवान भी भड़क गया। वो सीधे माँ के पास जाकर उसने पता नहीं माँ को एल फैल क्या कहा। तो एक चांस था रिजर्वेशन का, बुकिंग का, वो चांस आपके हाथ से निकल गया है कि बीवी की बात पर गुस्सा हुए बगैर संजीदगी से सुनकर फिर माँ से जाके सुनते, माँ से पूछते क्या हुआ, दोनों की बात सुनकर फिर ढंग से दोनों को समझाते, तो इस पर आपकी बुकिंग फाइनल हो जाती कि आपको अर्श का साया मिल जाता।
تو ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، تنہا بیٹھے بیٹھے کبھی اللہ کو یاد کر لے، اللہ نے آنکھ دی ہے، زبان دی ہے، کان دیے ہیں، ہاتھ دیے ہیں، پیر دیے ہیں، اتنا سب کچھ اللہ نے دیا ہے، کیسی کیسی نعمتیں دی ہیں، اس کو سوچ کر اگر کبھی آنکھوں سے 2 بوند آنسو کے نکل گئے تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، اس کی آنکھوں سے 2 آنسو نکل جائیں تو اس پر کل قیامت کے دن عرش کے سائے میں اس کے لیے سایہ اور جگہ ریزرو ہو گئی۔ شاب نشا فی عبادت اللہ، ریٹائرمنٹ لائف، یہ دینی زندگی کی گزارنا، اچھی گزارنا، وہ تو ہوتا ہی ہے کہ 60 ہو گئے تو 100 چوہے کھا کے بلی بھی حج کو چلی جاتی ہے۔ جوانی سے دین پر پڑھنا، جوانی سے دین پر عمل کرنا، جوانی سے زندگی کو اچھی رکھنا، یہ بہت بڑی بات ہے، اور اس پر اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر جوانی سے رخ دین کا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے عرش کا سایہ دے دیتے ہیں۔ رجلانی تحابا فی اللہ اجتمع علیہ و تفرقا علیہ، 2 آدمی صرف اللہ کے لیے ملیں، اللہ کے لیے جدا ہو جائیں، کوئی اور غرض نہیں، تجارت نہیں، بیپار نہیں، کوئی احسان نہیں، کوئی قرض داری نہیں، کوئی اور مجبوری نہیں، کوئی اور غرض نہیں، کوئی کسی بھی غرض کے بغیر صرف اللہ کے لیے جا کے ملے، سلام کرے، خیر خیریت پوچھے، پھر واپس ہو جائے تو اس پر اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ دے دیتے ہیں۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رجل معلق قلبہ فی المسجد، کسی کا دل مسجد میں اٹک جائے، بدن مسجد میں اٹک جائے، نہیں، ضرورت نہیں ہے بدن اٹکانے کی، کہ مسجد میں قلندر بن کے 24 گھنٹے بیٹھے رہنے کی ضرورت نہیں ہے، شریعت اس کو قبول نہیں کرتی ہے۔ شریعت کہتی ہے بیوی بھی کرو، بچے بھی کرو، کماؤ بھی، کھاؤ بھی، کھلاؤ بھی، سب کچھ کرو جی، بدن تو بازار میں رکھو، دل مسجد میں رکھو، کہ دل مسجد میں رکھو کہ دل بے قرار ہو کہ کب یہاں سے جان چھڑاؤں، کب دوڑ کے مسجد جاؤں۔ اس پر اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس کو کل عرش کا سایہ ملے گا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رجل دعته امرأة ذات حسب ونسب فقال انی اخاف اللہ، کہ کسی کو کسی خوبصورت حسین و جمیل خاندانی عورت نے گناہ کی طرف بلایا اور اس نے کہا انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میں گناہ کے لیے قدم نہیں اٹھا سکتا۔ اگر اس نے کسی فحش گناہ کی دعوت کو اللہ کے خوف سے انکار کر دیا تو اس پر اسے اللہ کے عرش کا سایہ ملے گا۔ اور آخری بات جو میں اصل سنانا چاہتا تھا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ رجل تصدق بیمینہ فلا تعلم شمالہ ما تنفق یمینہ، کہ اپنے پیسے سے بھی اللہ کے عرش کا سایہ لیا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کبھی داہنے ہاتھ سے نکال کر غریب کے ہاتھ میں اس طرح سے رکھ دو کہ بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے کہ داہنے نے کیا دیا۔ کم از کم پوری زندگی میں ایک بار ایسا ہو جائے، پوری زندگی میں ایک بار ایسا ہو جائے۔ ہماری عادت الگ ہے، ہم مسجد سے باہر نکلتے ہیں، کوئی محتاج پکار رہا ہے، آواز دے رہا ہے، اپنی ضرورت کا اعلان کر رہا ہے، تو دور سے دیکھ کے دل میں ارادہ پیدا ہوتا ہے کہ بڑا ضرورت مند لگ رہا ہے، 100 روپے دے دیں گے، لیکن اس تک پہنچنے کے لیے 10 قدم ہیں جی، وہ 10 قدم قریب چل کر اس کے نزدیک پہنچتے پہنچتے وہ 100 روپے 10 روپے میں بدل جاتے ہیں، ارادہ گھٹ جاتا ہے۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا زندگی میں کبھی ایک بار ایسی ہمت کرو کہ داہنے ہاتھ سے نکالو اور غریب کے ہاتھ میں رکھ دو، اور اس طرح سے رکھو کہ داہنے ہاتھ میں جو دیا وہ بائیں کو بھی پتہ نہ چلے۔ تو اس پر صدقہ خیرات ہم بہت کرتے ہیں،
اس صدقے خیرات پر نہیں ہے عرش کا سایہ، اس پر عرش کا سایہ ہے کہ زندگی میں کم از کم ایک مرتبہ اس طرح سے دے دو کہ بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے کہ داہنے ہاتھ سے کیا دیا۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ مال سے انسان قبر کا چراغ خرید سکتا ہے، جی حشر کا سایہ خرید سکتا ہے، جی پل صراط پر گزرنے کی سواری خرید سکتا ہے، اور جنت کی چابی خرید سکتا ہے۔ اللہ سے دعا فرمائے اللہ تعالی ہمیں اپنے مال کو صحیح رخ پر لگانے کی توفیق عطا فرمائے۔ لک الحمد لک الشکر یا اللہ۔